بھارت میں ایک اسکول ٹیچر نے کم سن طالبہ کو جنسی زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا اور پھر حملہ ہونے پر اسے اسقاط حمل پر مجبور کر دیا۔ ٹائمز آف انڈیا کے مطابق یہ واقعہ بھارتی ریاست چھتیس گڑھ کے ضلع جیش پور میں واقع ایک گاؤں میں پیش آیا۔ ملزم راشد انور خان اس گاؤں کے سرکاری اسکول میں ٹیچر ہے۔ جہاں اس نے 13 سالہ بچی کو اپنی ہوس کی بھیٹ چڑھایا، اس کی جنسی زیادتی کے نتیجے میں بچی حاملہ ہو گئی۔ جس پر ملزم نے اپنے ایک اسسٹنٹ کی مدد سے بچی کو ایک نجی اسپتال لے جا کر اسقاط حمل کروا دیا۔ ملزم راشد خان تاحال مفرور ہے، تاہم پولیس نے اس کے اسسٹنٹ سکھ لال کو گرفتار کر لیا ہے۔ متاثرہ بچی ساتویں جماعت کی طالبہ تھی اور 2 ماہ قبل اس کے ساتھ زیادتی اسکول میں ہی کی گئی۔ ملزم نے لڑکی کو دھمکی دی تھی کہ اگر اس نے کسی کو بتایا تو اسے جان سے مار ڈالے گا، جس کی وجہ سے بچی ڈر کے مارے خاموش رہی۔ تاہم اسقاط حمل کے بعد بچی کی طبیعت خراب ہوئی تو اس کے ماں باپ کو پتہ چل گیا اور انہوں نے مقدمہ درج کروا دیا۔ واقعہ منظر عام پر آنے کے بعد ملزم کو نوکری سے معطل کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ غفلت برتنے کے جرم میں اسکول کا ہیڈ ماسٹر، دوسرے 2 ٹیچرز اور 1 چپراسی کو بھی معطل کر دیا گیا ہے۔